السلام علیکم تمام دوستوں کو سلام یوٹیوب چینل کو دیکھ رہا آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ گنے کی لوڈ کیسے نکلتی ہے بہر دیکھیں یہ دو گاڑیاں لگ گئی ٹوچن ہو رہی ہیں ابھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ یہ ہمارا گنا ہے اور یہ دیکھو یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی دیکھ رہے ہیں اس کو یہ دیکھو ماشاءاللہ یہ گندم کی ہے کٹ گندم ہے اور یہ دیکھو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا صاحب یہ موٹر سائیکل ہے ابھی دیکھنا ان شاء اللہ خیر کرے گا نکلے گی سب دوستوں سے گزارش ہے کہ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں ماشاء اللہ دیکھیں آج دو گاڑیاں ہیں ماشاء اللہ کر بالیں یہ دیکھو ماشاء اللہ یہ دیکھو بھائی صاحب ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھو بھائی دو گاڑیاں جا رہی ہیں بہت زور لگا کے تقریباً 500 من سے اوپر ہے